الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. روزے عید ہے، کسی کی مسرت میں آپ ہم سب شریک ہیں، ظاہر ہے کہ وہ احباب بھی یہاں موجود ہیں جنہوں نے کل اپنے آپ کو ساری رات وقت کے مدح خانی رکھا اور وہ حضرات بھی موجود ہیں کہ جن کے لیے پھر آنے والی شام کے پروگرام ہیں، اور خود میں بھی کہ جبکہ اس وقت تقریر کر رہا ہوں اور رات میں ٹھیک 10 بجے رضویہ کالونی میں بھی مجھے خطاب کرنا ہے، اس لیے میں یہ نہیں چاہوں گا کہ تقریر طولانی ہو، کسی کے لیے سبب زحمت بنے. میں نے بڑے اچھے اشعار سنے، اور ظاہر ہے کہ چونکہ میں یہ نہیں کہتا کہ میں مداحان امام عالی مقام کا قدردان ہوں، مگر میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ حق پہنچتا ہے، حق پہنچتا ہے شعر کہنے والوں کو کہ اپنی پوری قوتوں کے ساتھ اسی کی تعریف کریں جس کے علاوہ کسی اور کی تعریف زیب نہیں دے. ایک بات ہمیشہ واضح رہے اور وہ یہ کہ تاریخ عالم میں نے بھی پڑھی ہے، تاریخ عالم کا آپ نے بھی مطالعہ کیا ہے، شخصیتوں کی کمی نہیں ہے، شخصیتوں کی کمی نہیں ہے، یعنی سیاست سے لے کے کلیسا تک، اور عملی زندگی سے لے کر علم کے کمال تک، فلسفہ، منطق، علم کلام،
معارف، حقائق، تصوف، ان سب سبجیکٹس کو ہم نے بعض مقامات پر بدرجہ اتم پایا، اور یہ کہنا پڑا کہ واقعی اس میں بڑی محنت تھی. مگر کیا آپ کی نگاہ میں کوئی ایسی شخصیت ہے اس پورے سلسلے آدم و عالم میں کہ جس کی تعریف ایک مرتبہ آپ کر دیں اور پھر اگر تکرار کی کوشش کرے تو خود آپ کو نفرت نہ ہو؟ دل اکتا جائے گا کہ بھائی کیوں بار بار تذکرہ کریں. لیکن آپ نے اب اس کو آپ ہمارا عقیدہ سمجھے یا ان کے فضائل کا کمال، آپ اس کو ہماری محبت جانے یا ان کا منتہائے عروج. بہرحال آپ یہ دیکھیں کہ صحیح معنی میں، صحیح معنی میں جہاں ثنا گستری، مدح سرائی، قصیدہ خوانی، شعر گوئی اپنا حق ادا کرتی ہے، وہاں پہلے یہ دیکھیے کہ سبجیکٹ کیا ہے، موضوع کیا ہے. اگر سبجیکٹ محدود ہے تو شعر محدود ہے، اگر سبجیکٹ لامحدود ہے تو پھر شعر بھی لامحدود ہے. پھر آپ کی حد تک لامحدود نہیں، آپ کی نسلوں کے لیے بھی لامحدود. جب تک کہیں گے اس میں نزرت ہوگی، جب کبھی کوشش کریں گے اس میں آپ کی اوریجنلٹی ہوگی، جب کبھی آپ ان کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کریں گے آپ الفاظ ایسے ڈھونڈیں گے، الفاظ ایسے ڈھونڈیں گے. بھئی حروف تہجید تو وہی ہے نا، مگر انہی کی ترکیب میں معجزہ ہے، انہی کی ترکیب میں معجزہ ہے. یہی حروف ہے جس سے مل کے قرآن بنتا ہے. اس اعتبار سے جب کبھی کوئی کہنے والا کسی منزل پر آئے تو اس کے لیے میں ایک امر کا تو کبھی قائل نہیں رہوں گا، کبھی قائل نہیں رہوں گا. اور وہ یہ کہ وہ کبھی یہ سمجھے کہ بھئی میں خستگی محسوس کر رہا ہوں، میں تھک گیا ہوں، کیا کہوں، اب گزشتہ سال کہہ چکا، پچھلا سال کہہ چکا، یہ کبھی نہیں کہے گا وہ. اور وہ کہہ نہیں سکتا، اس لیے کہ ایک طرف غلبہ مودت اور دوسری طرف سبجیکٹ لامحدود. سب جہاں تک جائے، جہاں تک جائے، جس مقام تک جائے، یعنی کبھی کبھی حیران ہو جاتا ہوں. حضرت اختر نے
ایک عجیب مصرع کہہ دیا اور اس نے میرے افکار پہ غلبہ پایا کہ جس کے زانوں پر بوقت غروب سر رکھ کر رسول سوئے وہ شہ مشرقین ہے، بوقت غروب جس کے زانوں پر سر رکھ کر رسول سوئے وہ شہ مشرقین ہے۔ تو عید کے دن طلوع کے بعد اگر رسول کے دور سے کوئی یاد آ لفظ غروب سے میں نے بے اختیار اپنی فکر کو متوجہ کیا اس طلوع کی طرف کہ جہاں عید تالے ہو رہی تھی اور کوئی دوش رسول پر تھا۔ بہرحال آپ جس قدر فکر کریں گے، جس قدر کہیں گے اور جتنا اپنے آپ کو مصروف رکھیں گے آپ کبھی تھکیں گے نہیں، آپ کو کبھی یہ نہیں محسوس ہوگا کہ مطالب نہیں ملتے، آپ کبھی یہ نہیں سمجھیں گے کہ میرے پاس اب کہنے کو کیا رہ گیا۔ تو یہ تو اس وقت کہا جائے گا جب سکندر و افراسیاب کی مدح ہو رہی ہو کہ بھائی اب ختم ہو گئی تعریف، اب ختم ہو گئی تعریف، اب اس کے بعد بھی اگر روپیے کے لالچ میں قصیدہ کہا گیا تو کہنے والے کو پڑھتے ہوئے شرم آئی، سنتے ہوئے کو اپنی جھوٹی تعریف پہ ندامت ہوئی کہ کیا تعریف کر رہا ہے، اور ایسی تعریف کہ جب میں رکاب پہ پاؤں رکھ کے زین پہ بلند ہوتا ہوں تو میرا چتر زری آفتاب سے ٹکراتا ہے۔ یہ فارسی کا شعر ہے، پڑھنے کا وقت نہیں ہے۔ بہرحال یہ قصیدے کہے گئے اور سن کے بادشاہ نے مسکرا دیا یہ جانتے ہوئے کہ کتنا جھوٹا ہے۔ اتنا جھوٹا ہے۔ اور یہاں یہ عالم ہے، یہاں یہ عالم ہے تعریف کا کہ جو بھی کہے، جو بھی کہے، وہاں چونکہ اس کی معرفت کے کمال تک الفاظ جا نہیں سکتے، اس لیے معصوم بھی چپ ہے۔ یہاں تعریف ہے، کون انسان ہے جو زندگی بھر نہیں نہیں کہتا؟ کون انسان ہے جو کسی موقع پہ اس نے نہیں نہ کہا ہو، لا نہ کہا ہو، مگر تعریف کرنے کا ایک موقع یہ بھی تھا کہ فرزدق نے کہا کہ اگر تشہد نہ ہوتا تو وہاں بھی لا ہاں سے بدل جاتا۔ معصوم نے سنا، روکا نہیں، روکا نہیں، حالانکہ لا الہ الا اللہ موجود ہے، روکا نہیں اور کہا ہاں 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 یہ مدہذرائی کا طریقہ ہی ہے۔ تیری فکر یہاں تک تجھے لے گئی، تیری فکر یہاں تک تجھے لے گئی، تو ایسی منزل پر ظاہر ہے کہ آج میں نے جتنے اشعار سنے، حضرت مولانا توقیر حسین زیدی کا قطع، پہلا قطع بہت ہی عجیب و غریب،
ظاہر ہے کہ اس کے لیے بجز اس کے کچھ نہیں کہ ہم ان کو جلی حروف میں لکھ کر اس عمل کی کوشش کریں گے کہ یہاں اس بارگاہ میں یہ قطعات آویدہ کریں, اور اس طرح سے جتنے قطعات لکھے جائیں گے وہ آنے والی نسلوں کو یاد رہیں, اس لیے یہ عمل کی کوشش کی جائے گی, اور آج ہی ہم اس بات کا انتظام کریں گے کہ یہ قطعات لکھ لیے جائیں. اب میری گفتگو کا آغاز مگر ایک بہت عجیب فکر کے ساتھ, ظاہر ہے کہ عید کا دن ہے, آپ بھی خوش ہیں اور میں بھی مسرت کے جذبات سے معمور ہوں, اس لیے خوشی کے لمحات میں ایک اچھی چیز بھی آپ سنیں, مگر اس کو انگریزی میں سناؤں گا, انگریزی میں سناؤں. یہ بہادر آباد سے ایک اہم اخبار شائع ہوتا ہے, اخبار کیا ہے بہرحال ایک علمی مسئلہ ہے, دا مسلم ورلڈ, دا مسلم ورلڈ, اے ویکلی ریویو آف دا معتمر. اچھا یہ اگست 11 کا پرچہ ہے 1973, میں صرف پڑھتا ہوں اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں, جو نہ سمجھیں ان کے لیے ظاہر ہے کہ میں پھر اس کو اردو میں بھی واضح کر دوں گا. اٹ واز اے کسٹم امنگ دا عرب ٹو گیو نیمز ٹو سورڈ, یہ عربوں کا قاعدہ تھا کہ تلواروں کو نام دیا کرتے تھے. دا سورڈ پریزنٹڈ بائی دا پروفیٹ ٹو یوتھفل علی واز نیمڈ ذوالفقار, اور علی کو جو تحفتاً تلوار رسول نے دی اس کا نام ذوالفقار تھا. وین آفٹر دا بیٹل آف بدر دیر ور ٹاکس اباؤٹ دا ویلر آف دا علی, دا ویلر آف علی ان دا بیٹل فیلڈ, جب جنگ بدر کے بعد علی کی توانائی طاقت اور شجاعت کے تذکرے چھڑ گئے. ان دا بیٹل فیلڈ اینڈ سم مسلم ینگ مین سیڈ دیٹ اٹ واز بیکاز علی از دا کزن آف دا پروفیٹ اینڈ دا سور ذوالفقار واز گفٹ فرام دا پروفیٹ ہمسیلف. یہ جنگ اس لیے جیتی گئی کہ علی ان کے چچازاد بھائی تھے اور تلوار رسول کا عطیہ تھی. دا ہولی پروفیٹ دین ڈکلیئرڈ, جنگ بدر, دا ہولی پروفیٹ دین ڈکلیئرڈ لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار, وچ ان ایفیکٹ جو در حقیقت مینس, جس کے معنی یہ ہیں دیٹ ایوری مسلم یوتھ از این علی اینڈ ایوری سورڈ ان دا ہینڈز آف مسلم یوتھ از ذوالفقار. اس کے معنی لا فتح الا علی کے یہ ہیں کہ ہر مسلمان نوجوان علی ہے, اور ہر مسلمان نوجوان کے ہاتھ میں جو تلوار آئے گی وہ ذوالفقار ہے. یہ تعمق ہے, یہ بڑی تحقیق ہے, یہ توجیہ ہے, اور 1400 برس کے بعد لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار کو سمجھانے کی کراچی سے کوشش کی گئی ہے کہ جو پیغمبر نے کہا کہ کوئی مرد نہیں ہے سوا علی کے, تو انہوں نے یہ دیکھا اس کے معنی یہ ہے کہ ہر مسلم جوان علی ہے. تو پہلی اچھائی جو مجھے معلوم ہوئی وہ یہ ہوئی کہ گریٹنس یعنی بڑائی
جہاں کہیں ہو اس کو انسان اسپائر کرتا ہے, اس کی تمنا کرتا ہے, تو کم از کم مسلمان اب تمنا یہ نہیں کرتا کہ کسی اور کے نام کے ساتھ اس کو منسوخ کیا جائے. کیا تمنا ہے لکھنے والے کی؟ ارے نام تو تاریخ میں بہت سے تھے نا, نام تو تاریخ میں بہت سے تھے جس کے نام پر فتح ایران لکھی ہوئی ہو, جس کے نام پہ فتح قسطنطنیہ لکھی ہوئی ہو, جس نے 1500 اسپین تک فوجوں کو بھیجا ہو, کم از کم اس سپاہی کا نام ہر مسلمان لیتا. مگر کیا بات ہے کہ ایسے سپاہیوں کو نظر انداز کیا گیا اور ایک علی کا نام لیا گیا. دیکھیے یہ پہلی وضاحت تھی میری کہ جو میں نے لکھنے والے کا ساتھ دیا اور کہا کہ ہاں ظاہر ہے کہ تم کو یہ حق پہنچتا ہے, یہ حق پہنچتا ہے کہ اس فضیلت کے لیے تم سارے مسلمانوں کو متمنی پاؤ اور یہ سمجھو کہ ہر ایک یہ سمجھتا ہے. تو آج کیوں, آج کیوں امام غزالی, امام نہیں شبلی نعمانی سیرت النبی میں لکھتے ہیں واقعہ خیبر میں کہ جب کہا تھا کل علم دوں گا تو شبلی نے صراحت سے لکھا, یہ اردو میں ہے, کتاب بازار میں موجود ہے, کہ صحابہ کرام رات بھر نہیں سوئے اس حوث میں کہ کل علم اگر ہم کو ملے تو بتائیں گے کہ اب ہم کیا کرنے والے ہیں, کیونکہ فتح کا وعدہ ہے. تو جس نام کسے اور جس صفت سے دنیا اپنے آپ کو منسوب کرنے کے لیے بے چین ہو اور اس میں صحابہ بھی داخل ہو, کوئی کاش ہم ہوتے, کاش ہم ہوتے. مگر بہت دنوں کے بعد, بہت دنوں کے بعد یہ مسلم ریویو نے لا فتح الا علی کے ذکر کو چھیڑ دیا, اور ظاہر ہے کہ میرے لیے تو ایک عنوان ہی چاہیے, میں تو عنوان ہی وہ ڈھونڈتا ہوں کہ کہاں سے عنوان ملے اور کہاں سے تذکرہ چھڑ جائے اور کہاں سے میں اپنے شاداب دماغوں کے لیے انتظام کروں تشفی و تسکین کا. بہرحال یہ ایک وضاحت تو ہو گئی. اب دوسری بات یہ ہے کہ یہ لا فتح الا علی کی حد تک کیوں محدود کیا جائے کہ ہر مسلمان اس کے معنی, یہ دیٹ مینس, اس کے معنی یہ, یعنی پیغمبر نے کہا لا فتح الا علی, یعنی بدر میں لڑائی تو مسلمان نوجوانوں نے نہیں کی تھی, مگر اس کے معنی یہ ہے کہ ہر مسلمان علی ہے اور ہر مسلمان کے ہاتھ میں تلوار آئے تو ذوالفقار بن جاتی ہے. یہ کہا تو اگر یہ مسئلہ طے پا جائے کہ ہر مسلمان علی ہے تو اب جہاں جہاں علی کا نام جس کی زبان پر آئے, میں اب وہ ساری تفصیل نہیں دوں گا, فقط ایک مقام, اور وہ یہ کہ جہاں جہاں نام آیا اس کے معنی ہے کہ سارے مسلمان مراد ہیں. چنانچہ حضرت عمر نے کہا لولا علی لہلک عمر, اگر علی نہ ہوتا تو عمر مر جاتا, اب ہر مسلمان نہ ہوتا علی. اب میرا اس کو سارے علماء اسلام نے لکھا
کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا لولا علی لہلک عمر، اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا. تو دیٹ مینس اس کے معنی یہ ہے کہ ہر مسلم یوتھ، ہر مسلم جوان علی ہے، جو نہ ہو تو یہ مر جائے. دیکھا آپ نے دل و دماغ کی صلاحیتیں جب انسان کو صحیح راستے سے ہٹاتی ہیں تو انسان پھر وہ فلسفہ بیان نہیں کرتا، ٹھوکر پہ ٹھوکر کھاتا ہے. یہ فلسفہ نہیں تھا، یہ کہ لا فتح الا علی سے مراد یہ ہے کہ ہر نوجوان علی ہے. یعنی اگر ہر نوجوان علی ہوتا تو یہ آپ کے جو شاعر مشرق، حکیم امت، مصلح ملت ڈاکٹر علامہ اقبال کو یہ کہنا پڑا کہ دانش افرنگیاں غارت گری دانش افرنگیاں غارت کری تیر ہا خیبر شد از بے حیدری. ہر دیر خیبر بنا ہوا ہے اس لیے کہ حیدر نہیں ہے. دیر ہا خیبر شد از بے حیدری، ہر جگہ سر اٹھایا جا رہا ہے اسی لیے کہ حیدر نہیں ہے. اور آپ کہتے ہیں ہر مسلمان علی ہے. تو آپ چاہتے کیا ہیں؟ آپ چاہتے یہ ہیں کہ علی کو مسلمانوں کی سطح پر لائے. آپ چاہتے ہیں علی کو مسلمانوں کی سطح پہ لائیں یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کو علی کی سطح پہ لے جائیں؟ ذرا فیصلہ تو کیجئے لکھنے سے پہلے کہ آپ نے کیا کیا. علی اس سطح پر تو نہیں آتے. علی اس سطح پر تو نہیں آتے. ایسا کیجئے بانگ درا سے لے کے جاوید نامے تک ایک ایک صفحے کو پڑھتے جائیے اور اس کو اچھی طرح سے یاد کر کے ایک تعویذ بنا کے ہاتھ سے باندھتے جائیے تاکہ آپ بھولنے نہ پائیں. اسی میں یہ لکھا پڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارک ہے دین و وطن. اس زمانے میں کوئی حیدر کردار بھی ہے؟ یعنی آخر اقبال نے بھی تو فلسفہ پڑھا تھا نا، وہ اٹ مینس اقبال نہیں کہتے. وہ یہ توجیہ نہیں کرتے کہ علی کا معنی یہ ہے. علی وہ توجیہ دوسری کرتے ہیں. وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ مسلمان اسپائر کرے، اسپائر کرے، تمنا کرے، خواہش کرے، چاہے. اقبال یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان خواہش کرے، مگر وہ ایک عجیب، وہ ایک عجیب رنگ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر کے در آفاق گردد بوت راب. اب جو کوئی آفاق میں بوت راب بنے باز
شرط کے ساتھ کہ پہلے بوتراب بنو. بات کرتا ہوں نہ جو مغرب آفتا ہو. میں نے آپ کا وقت لیا, تھوڑی سی تمیز تھی کیونکہ ایک چیز سامنے آ گئی تھی تحریر کی صورت میں. میں نہیں چاہتا تھا کہ قوم غافل رہے اور حالات حاضرہ سے آپ آشنا رہے, اس لیے بڑی اچھی فکر رہے گی. کم از کم آج دن تو آپ کا اچھا گزرے گا اس فکر میں کہ دیکھیے اب دنیا کو یہ فکر ہو گئی ہے, دنیا کو یہ فکر ہو گئی ہے صرف ایک حدیث کو دیکھ کے کہ لا فتح الا علی لا سیف الا ذو الفقار سے, کہ ہر مسلمان علی ہے, ہر مسلمان علی ہے, ہر تلوار ذو الفقار ہے. تو عجیب بات یہ ہے کہ یہاں تو ہم نے اب تک تلوار کو دیکھا ہی نہیں. آپ کے گھروں میں ہے کہیں تلوار؟ کسی مسلمان کے پاس تلوار ہے؟ تلوار کا تصور نہیں رہا. میں نے گفتگو بڑے عجیب انداز میں کی, تلوار کا آج تصور نہیں ہے. آج تو چاقوؤں کو انچس سے ناپا جاتا ہے کہ اس سے زیادہ بڑھنے نہ پائے. تو مسلمان کو آپ ذوالفقار دیتے ہیں؟ آپ کا قانون خود مانے ہے, آپ کا قانون خود مانے ہے. اور ذوالفقار اس ہاتھ میں آئی, اس ہاتھ میں آئی تو اس لیے نہیں آئی کہ ذوالفقار نے آ کے اس ہاتھ کو طاقت بخشی. جس مقام پر بھی ذوالفقار کا تذکرہ آیا ہے وہ تاریخ دیکھیے کہ مسلسل سات علم برداروں نے لشکر کو جب قتل کیا ہے احد میں, اور جو آیا ہے تہتے ہوا ہے, اور ایک مرتبہ ایسے میں تلوار ٹوٹی تو ادھر سے کسی نے تلوار پھینکی کا یہ لے. ذوالفقار نے علی کو علی نہیں بنایا ہے, دھوکے میں ہے, دھوکے میں ہے دنیا. ذوالفقار نے علی کو علی نہیں بنایا ہے. بہرحال ایک اچھی چیز تھی, پھر بھی اچھی تمنا ہے اگر مسلمان یہی تمنا کرے اور یہی کہے کہ ہر مسلمان نوجوان علی ہے. تو میں نے جیسا کہ اپنی تمہید میں کہا کہ جیسے شاعر کو سوا اس آستانے کے کہیں اور جانا نہیں ہے, جیسے قصیدہ گو کے لیے کوئی اور مقصود نہیں ہے, جیسے منقبت لکھنے والے کے لیے کوئی اور بارگاہ نہیں ہے کہ جس کے فضائل ملے, بالکل اسی طرح سے, بالکل اسی طرح آج ہر پڑھا لکھا آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اب مسلمانوں کے لیے کوئی مکمل نمونہ صفات الہی جو ممثل صفات حق ہو ایسا پیش کرے کہ جس سے اس کی ہمت ابھرے. تو اب ساری تاریخ میں ایسا اب کوئی نہیں ملتا, ایسا اب کوئی نہیں ملتا. تو مجبوری میں, مجبوری میں اب وہ بھی آئے, تو وہ بھی آئے تو میں نے اس کو بھی ایک قصیدہ سمجھا, میں نے اس کو بھی ایک قصیدہ سمجھا کہ یہ بھی ایک طرح سے قصیدہ گوئی ہو گئی.
کہ کم از کم تاریخ اسلام میں ایک نام تو ایسا ہے, ایک نام تو ایسا ہے جہاں مسلمان یہ. ارے بھائی آپ کے لیے ہزار راستے تھے, ہزار منزلیں تھیں, میں نے کبھی کسی موقع پر تحفظ ذہنی سے کام نہیں لیا, مینٹل ریزرویشن سے کبھی گفتگو نہیں کی. کیوں نہیں کہا جاتا کہ ہر نوجوان خالد ہے؟ ارے سیف اللہ ہے نا, یہ تو ذوالفقار ہے. ہر نوجوان طارق ہے. تو بہرحال پہلے تو کوشش کی گئی, یہی اسی طرح کے نام رکھے بھی گئے, اسی طرح سے کہا بھی گیا, مگر ہوا یہ کہ وہ ترانے بے سرے ہو گئے. یہ ایک عجیب راز کی بات ہے, ایک عجیب راز کی بات ہے کہ آپ نے جہاں وہ ترانہ شروع کیا اس قسم کے ناموں کا, وہ ایسا معلوم ہوا کہ زیر و بم سے غافل ہو کے کوئی جا رہا ہے. بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت دنیا اپنے آپ کو ان تمناؤں میں مبتلا پا رہی ہے. میں نے تقریر کے پہلے حصے کو ختم کیا ایک بات, مجھے 5-7 منٹ اور دیجئے آج کے موضوع کے لیے, اور وہ بھی بڑا اہم موضوع ہے, رحمت نہیں دوں گا مگر یاد رکھنے کے خاطر. وہ یہ کہ نبوت ختمی مرتبت کی پوری جو زندگی ہے اس کو 23 حصوں میں گویا تقسیم کیا گیا ہے, 23 حصوں میں تقسیم کیا گیا, اس کے نام الگ الگ ہیں. میں ماہ مبارک رمضان کی تفسیر کی تقریروں میں عرض کروں گا, پہلے سال کو افتتاحیہ کہا, کسی سال کو تساریہ کہا, کسی سال کو صرف ہجریہ کہا. یہ اس لیے کہا کہ کس سال کتنے سورے آئے, یہ قرآن کے لکھنے والوں کا خاص طریقہ ہے فکر کا, کہ پہلے سال جو سال افتتاحیہ ہے کتنے سورے آئے, 26 سورے آئے پہلے سال, 26 سورے کب آئے؟ رسول جب مبعوث ہوئے. رسول کب مبعوث ہوئے؟ جب وہ 40 برس کے تھے. جب وہ 40 برس کے تھے جب رسول مبعوث ہوئے, اور ایسے میں جو سورے آئے اس میں سورے حمد بھی ہے افتتاحیہ میں, یعنی پہلے سال سورے حمد بھی ہے, اس میں سورہ کوثر بھی ہے, اس میں سورہ ناس بھی ہے جو سب سے آخری سورہ ہے ہماری ترتیب کے اعتبار سے, قل اعوذ برب الناس, اس میں سورہ فجر بھی ہے. اس طرح سے 26 سورے نازل ہوئے پہلے سال, بعثت کے پہلے. بہت عجیب بات ہے. اور اس طرح سے مکے میں کچھ سورے نازل ہوئے, مدینے میں کچھ سورے نازل ہوئے, مکے میں زیادہ سورے نازل ہوئے, مدینے میں کم سورے نازل ہوئے. مدینے میں سورہ آئے طوال آئے, جیسے سورہ بقرہ ہے, جیسے سورہ نساء ہے, یہ مدنی سورے ہیں. تو اب ایسی صورت میں اگر کسی مکی سورے میں, اور وہ بھی وحی کے نازل ہوتے ہی, کوئی ایسا سورہ آئے جس میں حسین کا ذکر ہو,
یہ بہت عجیب گفتگو ہے، بہت یاد رکھنے کے حال. کوئی ایسا دور آئے جس میں حسین کا ذکر ہو تو اس کے کیا معنی ہوں گے، اس کے کیا معنی ہوں گے؟ کیا اس کے معنی یہ نہیں ہوں گے کہ کربلا بہت پہلے سے پیش نظر ہے؟ کیا اس کے یہ معنی نہیں ہوں گے کہ کربلا مقصد کمال مساعی رسالت ہے؟ آپ نے دیکھا کہ ابھی میرے عزیز مولانا عباس کمیلی نے ایک جملے کو بیان کیا، میں سمجھ رہا تھا کہ وہ تفصیل آگے لے کے جائیں گے. رسول کی تمنا یہ تھی کہ چاند سورج کو ٹھکرائیں اور لا الہ الا اللہ کو قائم کریں. تشکیل حکومت نہیں، لا الہ الا اللہ کو قائم کریں. بالکل اسی طرح حسین ابن علی یہ چاہتے ہیں کہ تشکیل حکومت نہ ہو، لا الہ الا اللہ رہ جائے. اب بنام حسین رہے یا بنام سید سجاد؟ دیکھیے اسی واسطے وہ خواجہ معین الدین چشتی کے شعر کو پڑھا گیا، مگر دل تو یہ چاہتا ہے کہ ایسا ہی کوئی موقع ہو اور میں تفصیل سے اب یہ بحث کروں کہ اس مصرے پہ کتنے اعتراض ہوئے اور کس کس قسم سے اعتراض کیے گئے حقہ کے بنا لا الہ حسین، اور آخر میں یہ کہا گیا کہ خواجہ معین الدین چشتی کا یہ مصرع نہیں ہو سکتا. بھائی کیوں نہیں ہو سکتا؟ کہ انہوں نے لا الہ کہا، یعنی کوئی خدا نہیں ہے، کوئی خدا نہیں ہے جو خود کفر ہے، کوئی خدا نہیں ہے جو خود کفر ہے. میں نے 170 مقامات نکالے ہیں ڈاکٹر اقبال کے پاس جہاں صرف انہوں نے کہا کہ لا الہ لا الہ. تو اب اس مصرے کے ساتھ ساتھ ان مصروں کو بھی اب آہستہ آہستہ نکالنے کی کوشش کیجئے، اس لیے کہ یہ بھی کفر ہے. آپ جو ہے نا لا الہ کو کہا کہ کفر ہے، اس لیے کفر ہے کہ اس کے معنی یہ ہے، عربی کے ترجمہ یہ ہے کہ کوئی خدا نہیں ہے. یہ تو غلط ہے، جب تک کہ اللہ نہ ہو اور اللہ کے ساتھ اللہ نہ ہو تو ان کا حکم خواجہ صاحب نہیں کہہ سکتے، خواجہ صاحب نہیں کہہ سکتے. مگر اقبال نے کہا، اقبال نے کہا اور یہ کہہ کے کہا کہ کھلے ہیں سب کے لیے غربیوں کے میخانے، علوم تازہ کی سرمستیاں گناہ نہیں، اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے جگر میں اگر سود لا الہ نہیں. اسی سرور میں پوشیدہ موت بھی ہے تیری، تیرے جگر میں اگر سوز لا الہ نہیں. کفر ہے، اب نہیں کہیں گے کچھ، اب نہیں کہیں گے، اس لیے کہ خود ہماری سفارتوں کے ذریعے تو اس پیغام کو عام کیا جا رہا ہے کہ وہاں کہہ دیا. بہرحال لا الہ کے قیام کے لیے حسین ابن علی نے کوشش کی، رسول نے بھی یہی کوشش کی، اور ہمارے ہر امام نے یہی کوشش کی. اگر طلب حکومت منشا ایک امام کا ہو تو باقی کے 9 امام معطل ہو جاتے ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں، 9 امام معطل ہو جاتے ہیں. ذہن میں رہے، سبوں نے کوشش کی، سب اپنی کوشش میں کامیاب ہوئے، سب اپنی کوشش میں کامیاب ہوئے. تو اب میں بحث جو چھیڑ رہا تھا وہ یہ تھی بحث کہ اگر کوئی سال اول بعثت سورہ نازل ہوا ہو اور اس میں معصوم کہہ دے یہ حسین کے لیے ہے،
تو مجھے آپ اس کا مقصد سمجھائیے، یا مجھے اجازت دیجیے کہ ماہ مبارک رمضان میں تفصیل سے اس سے گفتگو ہو. آپ کو تعجب ہوگا، یعنی سلسلے سے تنزیل کا دسواں سورہ ہے سورہ فجر، اور امام صادق فرماتے ہیں یہ سورہ فجر نہیں ہے، سورۃ الحسین ہے. یہ صبح صبح عاشور ہے. اب یہ تاویل ہے، منصوص ہے. میں نفس معصوم کے مقابل میں کسی عالم کے قول کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. نفس معصوم ہے کہ آپ نے کہا یہ صبح عاشور ہے. خیر، یہ والفجر کے متعلق گفتگو تھی کہ پہلے سال آیا ہے یہ سورہ، اور معصوم نے کہا کہ سورۃ الحسین ہے. اور ایک بات عرض کر دو، ثواب الاعمال محمد ابن باب ہے قمی. اب سورہ فجر کے پڑھنے کا ثواب دیکھیے، اس میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص ہر صبح کی نماز میں سورہ حمد کے بعد سورہ فجر پڑھے تو ارشاد فرماتے ہیں واللہ میں ضامن ہوں کہ وہ میرے جد حسین کے ساتھ محشور ہوگا. رحمت جی، ولی رحمت جی. اب اس کے بعد اب یہ سلسلہ سورے کا، ظاہر ہے کہ وہ تو تفسیر چاہتے ہیں کہ مفسرین نے کہا یہ دسویں نویں ذلحج ہے اور یہ دس راتیں ذلحج کی راتیں ہیں، جو کچھ بھی ہو. مگر یہ کیا بات ہوئی، یہ کیا بات ہوئی کہ ایک مرتبہ اس صبح کی قسم کھائی اور بے اختیار کہا معلوم ہے آپ کے ساتھ کیا کیا؟ دیکھیے پوری گفتگو سورے میں ظلم پر ہے. آپ کے ساتھ کیا کیا؟ تم کو معلوم ہے کہ قوم سمود نے کیا کیا تھا، ہم نے کیا کیا؟ تم کو معلوم ہے فرعون نے کیا کیا تھا، ہم نے کیا کیا؟ تم کو معلوم ہے کہ یہ انسان کس طرح سے اپنے آپ کو اپنے معبود کے سامنے بے پرواہ قرار دیتا ہے؟ روٹی دیتے ہیں تو اکڑتا ہے، نہیں دیتے ہیں تو ایک مرتبہ شکایت کرنے لگتا ہے، یتیموں کا مال کھاتا ہے، مسکینوں کو ستاتا ہے. کیا حشر ہوگا اس کا جب زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گی؟ کیا حشر ہوگا اس کا کہ جب یہ کہے گا کہ کاش میں آنے والی زندگی کے لیے کچھ کرتا اور اب پورا ختم ہوا، اے نفس مطمئنہ. ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، اپنے رب کی طرف رجع کر. اب پھر نفس معصوم ہے کہ یہ میرے جد ہیں. ارے پہلا سال نبوت کا، وحی کا آغاز، اور حسین ساتھ ساتھ. آپ نے دیکھا، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک نہیں آئے رسول، ایک نہیں آئے، یہ چودہ کے چودہ آئے. جہاں کہیں ایک کو پاؤ گے چودہ نظر آئیں گے، چودہ نظر آئیں گے. اچھا بھائی، اسی طرح سے روزے عید ان برکتوں کو قبول کرتے ہوئے باواز بلند تین مرتبہ ضرور پڑھیے. رہندہ واسطہ اسی مولود مسعود کا،
جس کے لیے امام حسن عسکری نے یہ حکم دیا تھا کہ تیسری شعبان کی رات جب آئے تو یوں دعا کرنا، اللہم بحق حوض المولود الموعود بالشہادت قبل استحلالہ و ولادت، پروردگار اس مولود کا واسطہ جس کی ولادت سے پہلے شہادت کا وعدہ لیا گیا، یہ آپ کے مفاتی الجنا میں دعا موجود ہے؟ مفاتی الجنا میں دعا موجود ہے، کل رات کی دعا تھی یہ، اللہم بحق هذا المولود الموعود بالشهادة قبل ولادته واستهلاله، تو پروردگار اس مولود کا واسطہ، پروردگار سید سجاد کا واسطہ، پروردگار اس سلسلے کا واسطہ جان، سلسلے میں ہر فرد علی ہے، ہر فرد محمد ہے، پروردگار جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دفع فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفا کامل عطا فرما، جن کے اعزاء بچھڑے ہوئے ہیں ان سے ان کو اپنے عزیزوں سے ملا دے، تو پروردگار ہم کسی قابل نہیں ہیں مگر ہماری اس فکر کو، ہمارے اس ذکر کو، ہماری اس مجلس کو قبولیت کی عزت سرفراز تعجیل فرماؤ ظہور ہے.